السلام علیکم اسٹوڈنٹ گریڈ 7 درجو 57. اب آپ کا یونٹ 6 کا دوسرا لیسن ہے صحت جی سنبھال یعنی صحت کی دیکھ بھال. وہ مانو کیڈا نہ بھاگن مارا آئیں, وہ لوگ کتنے نہ نصیب والے ہیں. بھاگن مارے نصیب جن جی صحت سٹھی آئے, جن کی صحت اچھی ہے. زندگی میں کامیاب تھن لائے, زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے بین گالین سا گڈ سٹھی صحت جو ہون بھی ضروری آئے. دوسری باتوں کے ساتھ اچھی صحت کا ہونا بھی ضروری ہے. بیمار مانو جے کو پان پنجے بت کا بیزار ہوندو, بیمار شخص جو خود پنجے بت یعنی اپنے آپ سے یا اپنے جسم و جان سے بیزار ہوگا, سو زندگی جی تکلیفن آئی پریشانین سا وہ زندگی کی تکلیفوں اور پریشانیوں سے کیا منہ دی سگندو. کیسے سامنا منہ یعنی سامنا یعنی وہ جو بیمار شخص ہو صحت یاب نہیں ہو وہ زندگی کی پریشانیوں اور تکلیفوں کا سامنا کس طرح سے کر سکے گا یا اس کو کس طرح سے منہ دے سکے گا. اڑو شخص پنجے کٹم توڑے قوم لائے بار تھی پوندو آئے. ایسا شخص اپنے کٹم یعنی خاندان کے علاوہ قوم کے لیے بھی بار مانے بوجھ بوجھ ہو جاتا ہے. سبو مانو کھائیں پرے بجن جی کوشش کرنا ہیں, سب لوگ اس سے دور بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کرے تا سیانن چاہیو آئے تا, اس لیے سیانو یعنی عقل مندوں نے کہا ہے کہ ایک تندرستی ہزار نعمتن جے برابر آئے, ایک تندرستی ہزار نعمتوں کے برابر ہے. ہیڈا صحت مند مانو سچ بچ تا الائے جے کیڈا وڈا کم کرے. یہاں صحت مند شخص سچ مچ پتہ نہیں کتنے بڑے کام کر کے پنجے خاندان ہی ملک جو نالو روشن کندو آئے, اپنے خاندان اور ملک کا نام روشن کرتا ہے. سچی گال یہ ہے, سچی بات یہ ہے کہ صحت ایک بڑی دولت ہے, صحت ایک بڑی دولت ہے جنن جی سنبھال لائے ہر وقت تیار رہن گرجے, جس کی دیکھ بھال کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے.